بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایشین کوئل ککو فیملی کا کولی ڈی نسل کا ایک دلکش پرندہ ہے جو درمیانے قد و قامت کبوتر سے نسبتاً چھوٹا مگر لبوتری شکل میں ہوتا ہے۔ اس کی چونچ مرغی کی چونچ سے مشابہ اور دم خاصی لمبی ہوتی ہے۔ نر کا چمکدار شاہ رنگ اور آنکھیں چمکیلی سرخی مائل ہیں، جبکہ مادہ کے بورے پنکھوں کے بالائی حصے پر سفید دھبے اور دم کے پنکھ پر سفید لکیریں ہوتی ہیں۔ اس کی آنکھیں نر ہی کی مانند چمکیلی سرخی مائل ہیں، تاہم نر اور مادہ کوئل کا جنسی توافت بڑا واضح اور نمایاں ہے۔ اس کی خوراک پھل، بیج اور کیڑے مکوڑے وغیرہ ہیں۔ کوئل کی یہ نسل بر صغیر پاک و ہند، چائنا اور جنوب مشرقی ایشیا میں پائی جاتی ہے۔ یہ خانہ بدوش پرندہ ہے جو ہمارے ایکو سسٹم کے لیے انتہائی مفید ہے۔ یہ جنگلات اور نباتات کے پھیلاؤ میں معاون ہے، جو موسم گرما میں افزائش نسل کا دورانیہ زیادہ تر پاکستان کے میدانوں میں بسر کرتا ہے۔ مادہ کوئل عموماً 1 یا 2 انڈے دیتی ہے۔ یوں تو پاکستان میں اسنو کی آبادی کو شکار سے کوئی زیادہ خطرہ نہیں، تاہم پھل اور پھولدار درختوں کی کمی اس کے مسکن کو بری طرح متاثر کر اور بروقت روک تھام سے اس کی آبادی کو استحکام دیا جا سکتا ہے۔ ایشین کوئل منفرد خصوصیات کی حامل ہے۔ یہ بروڈ پیراسائٹ ہے جو اپنے انڈے دوسرے پرندوں، کوے اور مینا وغیرہ کے گھونسلوں میں دیتی ہے اور انہیں سینے کے لیے وہیں چھوڑ دیتی ہے، اور جب ان میں سے بچے نکلتے ہیں تو وہ پرندے پہچان کے بعد ان بچوں کو اپنے گھونسلوں سے بھگا دیتے ہیں۔ عموماً ایک بالغ پرندے کا وزن 190 سے 327 گرام اور دم کی لمبائی 39 سے 46 سینٹی میٹر تک ہوتی ہے۔ اس کے پیروں میں 4 انگلیاں ہوتی ہیں، 2 سامنے کی جانب جبکہ 2 پیچھے کی جانب مڑی ہوتی ہیں۔ اڑتے وقت اس کی رفتار تقریباً 30 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہوتی ہے۔ اس کی آواز انتہائی اونچی، سریلی اور مسحور کن ہوتی ہے، جو اکثر ہمیں مانسون کی آمد پر سنائی دیتی ہے۔ ایشین کوئل کی آبادی کو درپیش خطرات میں جنگلات کی بے دریغ کٹائی، شہری آبادیوں کا پھیلاؤ اور گھونسلوں کو سام، گلیریوں اور دیگر پرندوں سے خطرے کا لاحق رہنا ہے۔ نیز موسمی تغیر و تبدل کی وجہ سے اس کی خوراک میں کمی، زرعی ادویات کے بے جا استعمال اور گھریلو تجارت کی بنا پر غیر شکار کی بھینڈ چڑھنا بھی شامل ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ کوئل کا شکار ہرگز نہ کیا جائے اور اپنے قرب و جوار میں پھلوں اور پھولدار درختوں اور پودوں کو فروغ دیں تاکہ اس دلکش پرندے کو مسکن و خوراک کی فراہمی جاری رہے، تاکہ اس کی آبادی کو کرۂ ارض پر استحکام حاصل رہے، جس سے اس دل نشین پرندے کی رسیلی آواز ہماری سماعتوں کو راحت پہنچاتی رہے۔ آپ کا تعاون تحفظ جنگلیات میں معاون، شعبہ نشر و ارشاد، محکمہ تحفظ جنگلیات و پارک۔